अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हर पाकिस्तान। अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं ईरान और अमेरिका के हवाले से। पाकिस्तान का कलीदी रोल है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो वाक़या आज बहुत ही आया हौलनाक पेश, जिसमें दहशतगर्द बिल्कुल क्लियरली दहशतगर्दी थी। BLA ने जिम्मेदारी कबूल की और अभी तक एज वी स्पीक बताया जा रहा है 14 से 18 लोग जो हैं वो शहीद हो गए हैं। उसमें कुछ अहलकार भी थे FC के, और ये एक शटल ट्रेन थी जो जा रही थी, कैंट से निकल के स्टेशन जा रही थी। जिन लोगों ने जाना था ईद के लिए, ये वो लोग थे, और इस पर अटैक किया गया। जो बात हमारी हुई है लोगों से, वो कह रहे हैं कि ये भी बताया जा रहा है कि बॉम्ब ब्लास्ट भी था। ये भी कहा जा रहा है कि शायद कोई गाड़ी थी जिसके पास बारूद था, वो उसने आके उसके साथ बिल्कुल जो ट्रेन है, जो कम्यूटर ट्रेन है, उस पर जाके इट वेंट एंड बेसिकली उस पर अटैक किया उन्होंने। तो बात अभी क्लियर नहीं है, इंक्वायरी होगी तो पता चलेगा। लेकिन जो बात बिल्कुल बड़ी क्लियर है वो ये है कि दहशतगर्दी ने जिस तरीके से बलूचिस्तान पर हावी हो रही है और होती जा रही है, तो उसमें यकीनी तौर पे हुकूमत और जो इदारे हैं उन सब का एक रोल और ज़िम्मेदारी बढ़ती जा रही है। और ये इसको रोकना है और इसको देखना है कि ये किस तरीके से रोका जाए। पीपल्स पार्टी की वहाँ CM है, और पीपल्स पार्टी इसको कैसे देख रही है और इसको किस तरीके से हैंडल किया जाएगा। ये जो बलूचिस्तान की एक क्राइसिस है दहशतगर्दी की, इसको हम गाहे बगाहे इस पर बात करते हैं जब इस तरह के बहुत अंदोनाक वाक़यात पेश आते हैं। लेकिन इस पर कोई न कोई इलाज जिसमें कि यकीनी तौर पे एक सिक्योरिटी डायमेंशन और एक पॉलिटिकल डायमेंशन दोनों ही मिलकर चलाएंगे। और इसका एक ज़ाहिर बैरूनी पहलू भी है। तो ये सब बार बार इस पर बात की जाती है कि ये तीन जो इसके जो डायमेंशंस हैं, उस हवाले से इसको चीज़ को टैकल किया जाएगा, क्योंकि ये पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। सबसे अहम मामलात ये हैं जब हम सिक्योरिटी की बात करते हैं। तो बस उन लोगों से दिली अफसोस है, और ये अल्फाज भी बड़े नाकाफ़ी होते हैं जब आप बात करते हैं, जिनके घरों के चिराग गुल हो गए, जिनके प्यारे शहीद हो गए, उनके लिए तो क़यामत ही है। तो बहरहाल नाज़रीन, अब बात करते हैं जो अमेरिका और ईरान के हवाले से बहुत मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं, और बस अभी डॉटेड लाइन पर साइन करने की देर है, एग्रीमेंट अनाउंस होने की देर है। जो हमारी जहाँ बातचीत हुई, तो उनके कहने के मुताबिक लोगों के जो कि वर हाईली प्लेस्ड, उनके मुताबिक अभी कुछ ही देर में डोनाल्ड ट्रंप जो अमेरिकी सदर हैं वो अनाउंस करेंगे। ईरान में यकीनी तौर पे कुछ अभी तक सवालात बाकी हैं, लेकिन इतने बाकी नहीं कि जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं मोहसिन नकवी साहब, वो जो ईरान के एम्बेसडर हैं इस्लामाबाद में, उनको फ़ोन करके मुबारकबाद न दें। और आपको मालूम है, रात गए पाकिस्तान में जो अमेरिकी सफ़ीर हैं, उन्होंने ट्वीट किया बाकायदा, उन्होंने कहा हमें मुबारक दी गई, और उन्होंने भी पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। हमारी भी ईरानियन एम्बेसी में जब एक्सचेंज हुआ ऑन WhatsApp, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, पाकिस्तान में बहन भाइयों का, और पाकिस्तान में उन्होंने फील्ड मार्शल का जिक्र किया और प्राइम मिनिस्टर का जिक्र किया। तो वेरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स। लेकिन ज़ाहिर है लोग सवाल उठा रहे हैं कि अभी तक हतमी बात नहीं सामने आई। डोनाल्ड ट्रंप की जो अमेरिकी सदर की ट्वीट थी, तो उन्होंने कहा कि बहुत मुस्बत नताइज सामने आएंगे जल्द, और बड़ी हम एग्रीमेंट की तरफ चले गए। लेकिन द फाइनल वर्ड फ्रॉम बोथ साइड्स हैजंट कम। लोग ये भी सवाल उठा रहे हैं कि इजराइल जो है वो किस तरीके से इसको तबाह करेगा, इसको हाईजैक करेगा, इसको सैबोटाज करेगा इस प्रोसेस को, क्योंकि इजराइल ही था जो अपनी टीम लेकर आए थे। नेतन्याहू जो उनके प्राइम मिनिस्टर हैं, 11 फरवरी को अमेरिकन अखबार, मेरे ख्याल वाशिंगटन पोस्ट की खबर थी कि जी ये आए थे और उन्होंने पूरी प्रेजेंटेशन की थी और अमेरिकी सदर को कन्विंस किया था
کہ آپ جائیں اٹیک کریں تو پھر جیت ہی ہوگی آپ کی اور جو ایران ہے اس کی تباہی ہوگی. بٹ بہرحال تھنگس ٹرنڈ آؤٹ ویری ڈفرینٹلی الحمدللہ. اور جیسے لوگ پریڈکٹ کر رہے تھے، جو جانتے ہیں ایران کو، جو جانتے ہیں گلوبل معاملات کو، تو اب ہم اس سے آگے کیا دیکھیں، کیا ہم متوقع کریں، کیا متوقع ہے معاملات. ہمارے ساتھ ناظرین امبیسڈر مسعود خان صاحب ہیں، فارمر ریپریزنٹیٹیو یو این میں رہ چکے ہیں، پرماننٹ ریپریزنٹیٹیو، اس سے مطلب صدر بھی رہ چکے ہیں آزاد جموں کشمیر کے، لیکن ہی از ود اس بیکاز ڈپلومیسی میں انہوں نے بڑا ایک کلیدی کردار ادا کیا ہے اوور ڈیکیڈز. بہت شکریہ مسعود خان صاحب، آپ تشریف لائے. اور ہمارے ساتھ پروفیسر عادل نجم صاحب ہیں، ڈین ایمریٹس ہیں، پروفیسر ہیں گلوبل اسٹڈیز ایٹ بوسٹن یونیورسٹی. بہت شکریہ عادل آپ کا بھی. مسعود خان صاحب، ذرا آپ سے شروع کرتے ہیں کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں. یہ آپ نے بھی بڑی کلوزلی یو مسٹ ہیو سین کہ کس طریقے سے ڈیولپمنٹس تیزی سے آگے بڑھی ہیں. جب ایک لگ رہا تھا سکوت ہے، لیکن اب لگ رہا ہے کہ بہت حرکت ہم دیکھ رہے ہیں سامنے، ہر معاملے پر ہو رہی ہے. سب سے پہلے میں بھی آپ کے ساتھ بلوچستان میں جو حملہ ہوا ہے اس کی مذمت کرتا ہوں اور لواحقین کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں. دوسرے میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ دیکھیں کہ واشنگٹن اور تہران میں باڈی لینگویج پازیٹیو ہے، جس کا مطلب ہے کہ دونوں کیپٹلز مطمئن ہیں. جو بھی اس وقت مسودہ ان کے سامنے ہے اور اس مسودے کے خد و خال اب تک واضح ہو چکے ہیں. یعنی مطلب ہے کہ ایسے حصوں میں، پارٹس میں پتہ چل گیا ہے کہ وہ کیا ہے. اور اس میں جو پہلا آئس بریکر ہے وہ یہ ہے کہ یہ جنگ بندی ہوگی، اور جنگ بندی جو ہے طویل مدت کے لیے، مطلب 60 دن کے لیے، اور مستقل جنگ بندی کی بات ہو رہی ہے. اور دوسری یہ ہے کہ جنگ بندی سے مراد یہ ہے، جو شرط مانی گئی ہے ایران کی، کہ یہ کمپریہنسو جنگ بندی ہوگی، جامع جنگ بندی ہوگی، جس میں لبنان بھی شامل ہوگا، جس کی وجہ سے وزیر اعظم نتن یاہو بہت پریشان ہیں. لیکن کل جب صدر ٹرمپ نے ان سے بات کی ہے تو صدر ٹرمپ نے اپنے ٹروتھ سوشل پوسٹ میں کہا ہے کہ وہ مطمئن ہیں اس گفتگو سے، اور مطلب یہ یقین دہانی کروا رہے ہیں کہ وزیر اعظم نتن یاہو مخالفت نہیں کریں گے. کہ اگرچہ ان کے اخبارات جو ٹائمز آف اسرائیل ہے، جیروسلم پوسٹ ہے، وہ مختلف قسم کا بیانیہ دے رہے ہیں. تو ایک تو یہ بہت بڑی فتح ہوگی. دوسری یہ ہے کہ اس کے بعد جو اس جنگ بندی کے بعد دوسرا مرحلہ ہے وہ آبنہ ہرموز کو دوبارہ سے کھولنا ہے، اور میرا خیال ہے وہ کھل جائے گا. اس میں تھوڑے سے بیانات میں تضاد ہے. یعنی ایران نے یہ کہا ہے کہ وہ اس کے اوپر اپنے کنٹرول برقرار رکھے گا، گورننس اس کے اوپر برقرار رکھے گا. لیکن یہ خبریں بھی آ رہی ہیں بڑے مطلب مصدق رائے سے کہ اس میں وہ ممکن ہے وہ ٹول نہ لیں، کیونکہ اگر یہ صورتحال بنتی ہے کہ ان کے اوپر جو ہے انہیں تیل دوبارہ سے بیچنے کی اجازت دے دی جاتی ہے، اور دوران جنگ جو ان کے اوپر تیل کی فروخت کے اوپر پابندیاں ہٹا دی گئی تھی، اگر وہ جاری رہتی ہیں تو شاید وہ ٹول نہ لیں. یہ ایک قسم کی نرمی کا اظہار ہو سکتا ہے. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ اس کے بعد یہ امریکہ کا جو بحری محاصرہ ہے یہ ختم ہو جائے گا، اور پھر ایک طویل دور شروع ہوگا، بہت زیادہ طویل بھی نہیں لیکن کم از کم 30 دن تک، جو نیوکلیئر ڈیل ہے. نیوکلیئر ڈیل میں بنیادی طور پر جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو 3-4 امور ہیں کہ یہ افسودگی یورینیم کی کہاں تک ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ 3.6% تک مان جائیں گے فریقین، کیونکہ یہ 26 فروری 2026 کے فارمولے میں بھی موجود تھی، اس کے جو دستاویز تھی اس میں موجود تھی، اور امریکہ نے تقریباً مان لیا تھا. دوسرا موریٹوریم میں جو لیٹسٹ امریکہ نے کہا ہے 20 سال کے لیے اس نے کہا ہے، تو ممکن ہے کہ اس سے ذرا کم ہو جائے. اور تیسرا جو ہے جو اس کو کسی دوسرے سٹاک پائل کو کسی دوسرے ملک کو حوالے کرنا ہے، اس کے بارے میں ابھی تک ایران نے اقرار نہیں کیا، لیکن روس کے ساتھ وہ رابطے میں ہے، اور روس نے پیشکش بھی کی ہے کہ وہ لینے کے لیے تیار ہے. تو اس میں کوئی درمیانی راستہ نکل سکتا ہے. اس میں ظاہر ہے کہ ایک دم سواپ چاہے گا ایران کے، یعنی اس کے اوپر جو مالی اور معاشی پابندیاں ہیں وہ ختم کر دی جائیں، اور اس کے فروزن ایسٹس جس میں سے 20 بلین کے قریب امریکہ کے پاس ہیں اور 80 بلین باقی ممالک کے پاس ہیں. یعنی مطلب ہے اس میں شامل ہیں کچھ خلیجی ریاستیں ہیں، ہندوستان ہے، جاپان ہے، کوریا ہے. تو یہ لگ بھگ $100 بلین کے ان کے ایسٹس ہیں جو واگزار کرنے ہیں. ایک منٹ مسعود صاحب، ایک سیکنڈ، بہت اہم آپ بات کریں. آئی ووڈ لائک کہ اس میں
ناظرین کو کلیئرٹی ہو. آپ نے کہا 20 بلین ایران اور باقی ممالک کا نام لے کے آپ نے کہا انڈیا میں, تو یہ کیا کسی انٹرنیشنل سینکشنز کے تحت یہ فریز کیے گئے تھے یا امریکہ کے کہنے پہ فریز کیے گئے تھے؟ بیسیکلی یہ امریکہ لیڈ ہیں, لیکن اس سلسلے میں جو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادیں بھی ہیں, انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کی بھی قراردادیں ہیں, لیکن کیونکہ جو دنیا کا مالیاتی نظام ہے وہ امریکہ کنٹرول کرتا ہے تھرو IMF اینڈ ورلڈ بینک, لہٰذا جو پابندیاں امریکہ نے لگائی وہ سارے کے سارے ان بین الاقوامی انسٹیٹیوشنز نے فالو کی ہیں, اور اس کی وجہ سے مطلب وہ یہ پورے کا پورا مالیاتی نظام استعمال ہی نہیں کر سکتے. تو جہاں جہاں وہ اثاثے موجود تھے وہ منجمد ہو گئے. تو اس میں یعنی مطلب ایک جو ہے سسٹم سیلف ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ جو قراردادیں موجود ہیں یا امریکہ نے جو پریسیڈنٹ سیٹ کیا. بالکل. اب میں آگے چلتا ہوں, آخری نقطہ بہت ہی اہم نقطہ ہے, اور وہ یہ ہے کہ پوسٹ وار یہ دیکھنا ہوگا کہ اس پورے کے پورے جو خطہ ہے, خلیجی ریاستیں ہیں, ایران ہے, مشرق وسطیٰ ہے, اس کا سیکیورٹی آرکیٹیکچر کیا بنتا ہے, کیونکہ جو خلیجی ریاستیں ہیں وہ ایک دم امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کے بعد میدان جنگ بن گئی. یہ ان کے لیے وار آف چوائس نہیں تھی, لیکن ان کی تباہی اور بربادی اتنی زیادہ ہوئی ہے, اس کے علاوہ ان کا ریپوٹیشنل ڈیمیج اتنا ہوا ہے, ان کو اپنی معیشتیں بحال کرنے میں, دوبارہ تعمیر کرنے میں, اور پھر جو ہے امن و سلامتی کے بارے میں جو ان کی ایک شہرت تھی اس کو بحال کرنے میں ان بڑا وقت لگے گا. اس لیے یعنی اس میں اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل صدر ٹرمپ نے اس خطے کے بہت سے ممالک سب کو فون کیا, اور تاکہ وہ یہ بھی اپنے جو ان کے ہارڈ لائنرز ہیں لائک راجر وکر ہے جو آپ گراہم جو ہیں, بلی گراہم, تو انہوں نے چونکہ بآواز بلند, بلکہ میں دیکھ رہا تھا کہ وہاں ہندوستان میں مارکو روبیو صاحب نے بھی بہت سخت بیان دیا تھا. تو میرا خیال ہے کہ ان کو مطمئن کرنے کے لیے انہوں نے وہ یہ کہیں گے کہ مجھے دوسرے حلیفوں سے بھی دباؤ آ رہا ہے, یعنی اسرائیل بھی ہے اپنی جگہ پہ, لیکن دوسرے علاقائی حلیف ان کی طرف سے بھی دباؤ آ رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک نئے سیکیورٹی آرکیٹیکچر کی طرف بڑھے گا یہ خطہ, کیونکہ ساری خلیجی ریاستوں کو پتہ چل گیا ہے کہ جو امریکہ کی چھتری ان کے اوپر موجود تھی اس میں چھید تھے, اور وہ ان کو ان حملوں سے نہیں بچا سکے. بالکل ٹھیک ہے. سیکیورٹی آرکیٹیکچر پہ تو بعد میں بات کریں گے, اور میرا خیال ہے آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ سیکیورٹی آرکیٹیکچر obviously these are things about a process. امبیسڈر مسعود خان صاحب, یہ اس طرف بات نکلے گی, لیکن کب جا کے حتمی کچھ ہوگا سامنے وہ تو پھر بعد میں دیکھیں گے, لیکن بہت اہم نکات آپ نے اٹھائے. جی پروفیسر عادل نجم, آپ جہاں بیٹھے ہیں وہاں سے کیا آپ کو دکھائی دے رہا ہے کہ یعنی کہ ہیز ڈونلڈ ٹرمپ بیسکلی سیٹ دا فائنل یس, کہ یا اندر کوئی پریشرز ہیں جس میں کہ کچھ معاملات گڑبڑ ہو سکتے ہیں؟ بہت شکریہ نسیم. اینڈ لیکن امبیسڈر صاحب نے بڑا اچھا, بڑا کمپریہنسو جو ہے اس کا انالیسز اور کلیئرٹی دی ہے کہ اس وقت ہم جہاں تک یہ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ ہے کہاں ہے. سو جو ہم اس وقت ہے لگ تو یہی رہا ہے کہ کسی نہ کسی قسم کی سگنیچر اس پہ ڈاٹڈ لائن پہ ہو جائے گا. جو ہمارے سامنے کاغذ ہے وہ یہ ہے کہ جو سیز فائر تھا ٹوٹا پجا, اس کو اب وہ ایک پرماننٹ یا ایک لانگر ٹرم پراپر سیز فائر جس کی شکل ہمیں نظر آ گئی ہے کہ اس کا بیسک ایلیمنٹ یہ ہے کہ وی ول ناؤ ٹاک ویری سیریسلی. جس قسم کی گفتگو خط و کتابت سے نہیں ہو سکتی, جس کے لیے آپ کو ایکسپرٹس کو بٹھا کے گفتگو کرنی پڑتی ہے راؤنڈ ٹیبل وغیرہ, دیٹ ول اسٹارٹ. لیکن اس کا جو بیسک آرکیٹیکچر ہے وہ ہمیں وہ جو ایک اگر ڈیل ہے نا, کوئی سودا ہے, ڈیل یہ ہے کہ جناب ہرموز جو ہے وہ پریکٹیکلی کھلے گا, اور ایران جو ہے, اور اس پہ میری اور آپ کی پہلے بھی کئی بار بات ہوئی ہے, دیٹ ول ہیو سم فائنینشیل ریکمپنسیشن. وہ ٹول نہ بھی ہو تو وہ ٹول ہی ہے, وہ چاہے کسی اور ملک سے امداد کی صورت میں آئے, وہ ان آفیشیل ٹول کی صورت میں آئے, لیکن دیٹ از امپورٹنٹ. جو آپ کا سوال ہے کہ یہاں کیا ہے, فار ونس آئی تھنک جو یہاں ہے از مور کمپلیکس دین جو ہمیں نظر آ رہا ہے, ان دا سینس کہ یہ تو ضرور لگ رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس وقت رضامندی کر دی ہے, کیونکہ جس قسم کی سٹیٹمنٹس آئی ہیں اور ایک دم آئی ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ اس سے پہلے روبیو صاحب سے آئی, پھر ڈونلڈ ٹرمپ سے آئی, اس نے ایک طرح سے امریکن پبلک اوپینین اور جو ایکسپرٹ اوپینین ہے اس کو تھوڑا سا حیران کر دیا, بیکاز اٹ از آلسو ان لائک ڈونلڈ ٹرمپ. کیونکہ یہ نہیں کہ انہوں نے کوئی بڑا اعلان کر دیا ہاں جی میں اب تیار ہوں, لیکن یہ پہلے کہہ دیا ہاں ہونے والا ہے,
seems उसके पीछे there is some sense कि या तो वो एक कंसेंसस बना रहे हैं और वो कंसेंसस इस वक्त नहीं मौजूद है. आई वुड से कि ये सर्टनली डोनाल्ड ट्रंप के लिए सबसे बड़ा फॉरेन पॉलिसी और मे बी सबसे बड़ा फॉरेन पॉलिसी चैलेंज है. जो एप्स्टाइन फाइल वगैरह में भी हुआ था उससे भी बड़ा एक पॉलिसी चैलेंज बन गया है उनकी दोनों टर्म्स का. और लोग जो हैं इसे अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी का सबसे बड़ा चैलेंज इस तरह कह रहे हैं कि अमेरिका में इस वक्त गुफ्तगू बड़ी क्लियरली ये हो रही है कि यार ये तो हार है. तो अगर आप सोचें अमेरिकन ओपिनियन इस वक्त क्या है, तो एक तो आपका हॉकिश इजराइल लेड कैंप था जो पहले भी था, जो बड़ा क्लियर था, जो ये इस एग्रीमेंट को नहीं, उसको आपने देखा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को तो कह दिया है कि जी आपने नहीं बोलना. नेतन्याहू ने, हम जो इजराइल से सुन रहे हैं, उन्होंने अपने साथियों को कह दिया कि जी इस पर कमेंट ना, मीडिया को सबको कह दिया कि इस वक्त मीटिंग भी हो रही है. इट इज नॉट कि ही इज हैप्पी. लेकिन मैं मुख्तसरन एक और बड़ा अहम कैंप है जो उन हॉक्स में मौजूद नहीं है, लेकिन जिसको एकदम रियलाइजेशन हो गई है कि ये ना सिर्फ ये सीज फायर है, ना सिर्फ ये ईरान की जीत है, बट दिस इज लुकिंग लाइक एन अमेरिकन सरेंडर. ना हो, सरेंडर इज टू लार्ज वर्ड, लेकिन अमेरिका के लिए ये एक नेगेटिव है. और वो जो है दैट आई थिंक डोनाल्ड ट्रंप के लिए संभालने की. एक तीसरा भी कैंप है विच में भी द मेजॉरिटी, जो आम आदमी का है, जो उनके मैगा सपोर्टर का भी है लेकिन नॉन मैगा सपोर्टर का भी है, जो बेसिकली इस वक्त गुफ्तगू अगर आप सुने तो वो ये कहता है अच्छा यार खत्म हुआ है, बहुत ये तो मुझे समझ नहीं आई ये जंग शुरू क्यों हुई है. सो जो मुल्क की एक मेजॉरिटी थी जिसको समझ नहीं आई कि जंग शुरू क्यों हुई है, वो दे आर रिलीव्ड कि अच्छा यार अगर ये खत्म हो जाएगी विल कम बैक टू नॉर्मल, हम अपने बारबेक्यू करें. सो व्हाट आई एम गेटिंग एट इज कि एट दिस पॉइंट आई थिंक डोनाल्ड ट्रंप की जो इंटरनल पॉलिटिकल है, जो उनका एक वो था ना कि वो मैं कुछ भी कह सकता हूं सब मान लेंगे, प्रोबेबली फॉर द फर्स्ट टाइम इन दिस टर्म दैट इज बीइंग चैलेंज्ड. और क्या वो इसको कैसे हैंडल करते हैं अगले कुछ घंटों में और उसके बाद अगले कुछ दिनों में, अमेरिकन सियासत के लिए बहुत अहम होगा. देखिए ये जो आपने फरमाया इसमें देखिए आदिल, हम तो ये पिछले कुछ हफ्तों में तो इनफैक्ट जब जंग शुरू हुई उसके यानी 2-3-4 हफ्ते बाद व्हेन थिंग्स स्टार्टेड टू लुक बेटर फॉर ईरान, तो उस वक्त तो बहुत से लोग थे जो कह रहे थे, एन इम्पॉर्टेंट पीपल विद इन द स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी और विद इन द पॉलिटिकल कम्युनिटी, के वो कह रहे थे कि ये तो बेमानी है जंग, ये इस जंग में गए क्यों. ये जो एशिया सोसाइटी के जो प्रेसिडेंट हैं वो बोले, काफ़ी लोग इस पे, रिचर्ड हास ने बात की, बहुत लोगों ने बात की. तो ये क्या मतलब यो की गेम है अब, जबकि डोनाल्ड ट्रंप को भी समझ आ रही है कि इट्स पॉइंटलेस और किसी ना किसी तरीके से कुछ तस्फिया करना है. तो इस वक्त जो जंग के मामलात हैं उससे हटके क्या हम ये कहें कि इस वक्त सियासत आड़े आ गई और बेसिकली ये एक सियासी जंग का हिस्सा बन गई, इंटरनल जो अमेरिकन पॉलिटिकल बैटल है. बिकॉज ये चाहे डेमोक्रेट्स हों चाहे कोई भी आप फरमा रहे हैं कि पीपल हु मैटर, आम लोग तो पॉलिसी पर इतना इम्पैक्ट नहीं करते, लेकिन आपने देख लिया हमने जब ये जेनोसाइड हुआ लाखों लोग निकले थ्रू आउट यूरोप, पॉलिसी पे तो कोई तब्दीली नहीं आई, लेकिन जब यहाँ एक इकोनॉमिक प्रेशर पड़ा तो हर मुल्क बोल उठा के ये डोनाल्ड ट्रंप ठीक नहीं कर रहे. तो हमें ये सवाल अहम है कि इस वक्त इज अमेरिका गोइंग टू बी in the middle of politics being played, और जिसके नतीजे में डोनाल्ड ट्रंप को कोई मुश्किल का सामना हो सकता है इस एंगेजमेंट और इस डील के हवाले से. वो मुख्तसर नसीम मेरे ख्याल में एक तो वो है ही, लेकिन कि डोनाल्ड ट्रंप इतने डिविसिव हैं और इलेक्शन भी आने वाली और वो खुद अपने आप को डिविसिव बना देते हैं ना दूसरे की, जिस तरह की वो बात, उसकी वजह से एनीथिंग व्हिच इज सीन एज वीकनेस फॉर हिम वो पॉलिटिकली यूज होगी. वो तो है ही, मैं उससे अलग बात कर रहा हूँ कि इवन जिन हजरात का आपने जिक्र किया वो डोनाल्ड ट्रंप को हटा के, द थिंग इज कि ये एक ग्रेट पावर की, अगर आप देखें ना जिस तरह जब इराक हुआ, इराक वाज क्लियरली अ फेलियर ऑफ यूएस पॉलिसी, अमेरिकन पॉलिसी भी ये मान लेती है, लेकिन इट वाजंट द फेलियर ऑफ यूएस पॉलिसी किसी के हाथ पे, जिस तरह यहाँ ईरान देखना, ईरान एक तरह से विक्ट्री सेलिब्रेट करेगा इतना. सो इन अ वे द फॉरेन पॉलिसी क्राउड इज आल्सो स्ट्रक एट दिस पॉइंट कि इसमें हमारा सॉर्ट ऑफ हाउ डू वी प्ले इट एज ए ग्रेट पावर.
کہ ہاں جی آپ چائنا کا رائز دیکھیں. سو آئی تھنک یہ ایک بہت بڑا ایک بوجھ ہے. ہاؤ ڈونلڈ ٹرمپ مینیجز اٹ, اس کے میرا کہنے کا مقصد اس میں قطعاً یہ نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے کوئی آپ کو یو ٹرن شو ٹرن نظر آ جائے گا ایک دم, جو آ بھی سکتا ہے لیکن وہ کسی اور وجہ سے آئے گا. وہ آئے گا تو وہ اسرائیل آئے گا. لیکن اٹ از اے فارن پالیسی چیلنج فار دا یو ایس. I have been stuck and many people اس پہ انہوں نے کامنٹ کیا ہے کہ عراق جو تھا وہ شاید بگر پالیسی فیلئر تھا بٹ واز ناٹ سین ایز اے ڈیفیٹ, جی آف اے گریٹ پارٹ, سین ایز اے مسٹیک. بالکل بالکل ایبسلیوٹلی. ایک تو ہے نا کہ مجھ سے غلطی ہوگی, ٹھیک, ایک یہ ہے کہ کسی نے مجھے ہرا دیا. بڑی طاقت کے لیے یہ مان لینا کوئی آسان کام نہیں ہوتا. جی وہ تو ان کو عادت ہو جانی چاہیے. افغانستان میں کتنا جیت کے نکلے ہیں, عراق میں کتنا جیت کے نکلے ہیں. بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس گفتگو رکھتے ہیں اور ایمبیسڈر مسعود خان صاحب سے پوچھیں گے کہ یہ ایران کے اندر جو معاملات ہیں اس کے حوالے سے ذرا روشنی ڈالیں. بریک کے بعد اسٹے ود اس.